अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह ताला आप सब लोगों को खुश रखे, आबाद रखे। दोस्तों, आज की ये वीडियो प्रिंसिपल्स ऑफ स्कूल मैनेजमेंट पर है। ये सवाल बीएड के हवाले से बहुत अहम है। तो चलिए आइए समझते हैं स्कूल मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स क्या होते हैं। सबसे पहला प्रिंसिपल है प्लानिंग प्रिंसिपल्स। ठीक है, प्लानिंग प्रिंसिपल्स की सब हेडिंग है प्रिंसिपल्स ऑफ प्राइमरी ऑब्जेक्टिव। देखिए, प्राइमरी ऑब्जेक्टिव के प्रिंसिपल की हेडिंग में हम ये डिस्कशन करेंगे कि जो हमारा प्लानिंग गोल है उसकी स्टेटमेंट बिल्कुल क्लियर कट होनी चाहिए। ठीक है, बिल्कुल सिंपल और बिल्कुल अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज में होनी चाहिए। और दूसरा, जिसमें ऑर्गेनाइजेशन की बेसिक नॉलेज मौजूद हो। ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन की बेसिक नॉलेज मौजूद हो। आगे बढ़ते हैं। दूसरा है प्रिंसिपल्स ऑफ एडिक्वेट अल्टरनेटिव्स। ठीक है, अब देखिए एक प्रिंसिपल आपने बना दिया, अब हो सकता है उस प्रिंसिपल को अकॉम्प्लिश करने में बहुत सारे प्रॉब्लम्स दरपेश हो सकती हैं। ठीक है, तो हमें उन प्रॉब्लम्स को मद्देनज़र रखते हुए अल्टरनेटिव्स भी बनाने चाहिए। ठीक है, अल्टरनेटिव प्रिंसिपल्स भी बनाने चाहिए। बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि मैनेजर जो है उसको इंस्टेंटली, ठीक है, एक्सेप्टेबल डिसीजंस लेने पड़ जाएं। तो उसकी तैयारी वो पहले से करके रखे कि जब अपना प्राइमरी गोल वो एक क्लियर कट स्टेटमेंट की सूरत में बना ले, तो उसके अलावा वो अल्टरनेटिव स्टेटमेंट्स भी तैयार करे कि अगर ऐसा हो गया, ऐसी प्रॉब्लम सिचुएशन आ गई, तो उसके मद्देनज़र हमें क्या करना होगा। पॉइंट्स ये है प्रिंसिपल्स ऑफ कॉन्टिंजेंसीज। कॉन्टिंजेंसीज का मतलब होता है अनप्रेडिक्टेबल। ठीक है, प्लान इस तरह से प्रिपेयर होना चाहिए कि अगर अनएक्सपेक्टेड, अनप्रेडिक्टेबल, ठीक है, सिचुएशन सामने आ जाती है या इवेंट हो जाता है तो मैनेजमेंट घबरा कर ना बैठ जाए, बल्कि उसने पहले से ही प्लानिंग की हो कि अगर खुदा न ख्वास्ता इस किस्म की सिचुएशन दरपेश आ गई तो मुझे कौन सा स्टेप लेना है। ठीक है, तो ये 3 मेजर पॉइंट्स हैं जो प्रिंसिपल बनाते हुए, ठीक है, आपको मद्देनज़र रखने हैं। दूसरा है ऑर्गेनाइजिंग प्रिंसिपल। देखिए, प्रिंसिपल को ऑर्गेनाइज इस तरह से करना है कि उसमें फर्दर 3 पॉइंट्स हैं। पहला है यूनिटी ऑफ कमांड। आपने हायरार्की प्रिपेयर करनी है। ठीक है, तमाम एम्प्लॉयज़ को एक सीट पर नहीं बिठा देना, एक 2 सीटें सिर्फ नहीं रख देनी हायर और लोअर एम्प्लॉयज़ की, इस तरह बिल्कुल नहीं करना। ठीक है, आपने प्रॉपर हायरार्की तैयार करनी है कि एक अगर सीनियर सुपरवाइज़र या एग्जेक्टिव है तो उसके नीचे उसका असिस्टेंट होगा, देन जूनियर सुपरवाइज़र, देन उसका असिस्टेंट, एंड देन उसके नीचे जो मैनेजर्स होंगे, तो मैनेजर्स के नीचे जो एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं वो होंगे। ठीक है, तो ये सारी हायरार्की आपने तैयार करनी है। बिल्कुल इसी तरह स्कूल में होती है। ठीक है, आपकी प्रिंसिपल होती है, प्रिंसिपल के अंडर डिफरेंट सेक्शंस होते हैं। उन डिफरेंट सेक्शंस की एक आप कह सकते हैं, ठीक है, वीपी के नीचे प्रिंसिपल हो गई। अब प्रिंसिपल के नीचे जो है वो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के अलग सुपरवाइज़र्स मौजूद हैं। साइंस डिपार्टमेंट के अलग टीचर है जो उसको सुपरवाइज़ कर रही है। ठीक है, उन सुपरवाइज़र के नीचे टीचर्स आ जाती हैं, फिर उनके नीचे आपका जो मासी वगैरह हैं, ये तमाम चीज़ें आ जाती हैं। यानी आपने प्रॉपर हायरार्की तैयार करनी है। ठीक है, फिर हर स्कूल अपनी जो है वो फैसिलिटीज़ को मद्देनज़र रखते हुए और अपने एम्प्लॉयज़ को मद्देनज़र रखते हुए हायरार्की प्रिपेयर करता है। देन एडिक्वेसी ऑफ अथॉरिटी। अब देखें, अब एक बंदा है वो सुपरवाइज़र की फॉर्म की पोस्ट पर है और उसे जो है इसकी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में 4, 5, 6 पॉइंट्स लिख दिए गए हैं, तो उसको इतनी अथॉरिटी भी दी जाए कि वो टास्क जो हैं वो पूरे कर सके। ठीक है, समझ में आ रही है। यानी कि जैसे कि मुझे वो उनकी बात याद आ रही है कि हमारे हैं एक, ठीक, सरकारी मुलाजिम, तो हर बात पे वो यही कह रहे थे कि मैं ये कैसे करूँ, मुझे तो अथॉरिटी नहीं देगी, मुझे तो अथॉरिटी नहीं देगी। तो ठीक है, तो आप जो टास्क उनको प्रोवाइड करते हैं तो आप उनको इतनी अथॉरिटी भी दें। अगर आपने कहा है कि इस एम्प्लॉय से ये काम निकलवाना है तो उसको अथॉरिटी दें कि वो उस एम्प्लॉय से पूछताछ कर सके। ठीक है जनाब, आगे बढ़ते हैं। तीसरा पॉइंट है स्केलर दैट्स द चेन ऑफ कमांड। देखें, यही बात है कि आपकी जो मोस्ट सीनियर एग्जेक्टिव है फ्लॉज क्लियरली टू ईच सक्सीडिंग लोअर लेवल पोजीशंस। ठीक है, समझ में आ रही है, ताकि अकाउंटेबिलिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ सही से अंडरस्टैंड हो सकें। ठीक है, अगर एक सीनियर सुपरवाइज़र है, उसके नीचे जो जूनियर सुपरवाइज़र है, तो जूनियर सुपरवाइज़र को कौन सुपरवाइज़ कर रहा है? सीनियर सुपरवाइज़र। ठीक है, तो अकाउंटेबिलिटी भी समझ में आ रही है, रिस्पॉन्सिबिलिटी भी समझ में आ रही है। तो इस तरह से हायरार्की तैयार करनी है कि ईच एंड एवरी पोस्ट जो है वो क्लियर हो सके।
یہ ان دونوں اسپیکٹ سے بہت امپورٹنٹ ہے. نمبر 1 اکاؤنٹیبلٹی, نمبر 2 رسپانسبلٹی. ٹھیک ہے. اگلا ہے اسٹافنگ پرنسپل. اس میں پہلا پوائنٹ ہے ڈیولپنگ سکسیسر. اچھا جی دیکھیں, اکثر میں نے ایسا دیکھا ہے کہ جو بڑی پوسٹ کے لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے سکسیسر کو کام نہیں سکھا رہے ہوتے. ٹھیک ہے, کام نہیں سکھا رہے ہوتے کہ اس کو آ گیا تو کل یہ میری سیٹ پر بیٹھ جائے گا. تو دس از ریئلی ویری رانگ. ٹھیک ہے, آپ نے اپنے سکسیسر کو کام سکھانا ہے کہ کل کو اگر آپ چھٹیوں پر چلے گئے یا خدا نخواستہ آپ کے ساتھ مس ہیپ ہو جاتا ہے تو آپ کا بیک اپ سنبھالنے کے لیے کوئی موجود ہو. ٹھیک ہے, جو آپ کی کمپنی, آپ کا جو اسکول ہے وہ پریشان نہ ہو جائے. ٹھیک ہے, آپ کا بیک اپ سنبھالنے کے لیے کوئی نہ کوئی سب آرڈینیٹ موجود ہو جس کو آپ نے ٹرین ہر وقت کرتے رہنا ہے. اس کو ہم کہتے ہیں ڈیولپنگ سکسیسر. اگلا ہے مینیجر ایویلویشن. اس میں یہ ہے کہ جو بھی مینیجر پوزیشن پر ہیں یا جو ہائر پوزیشن پر ہیں جن کے نیچے 10 یا 15 امپلائیز کام کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو ان کو بھی سپروائز کیا جائے کہ آیا وہ اپنی مینجمنٹ صحیح سے کر رہے ہیں یا نہیں. یہ سب چیزیں ہوں گی, میجرمنٹس ہوں گی, اکاؤنٹیبلٹیز ہوں گی, تبھی تو آپ کو کوانٹیٹیو رزلٹس ملیں گے. ٹھیک ہے, کوالٹیٹیو بھی ملیں گے, کوانٹیٹیو بھی ملیں گے. ٹھیک ہے, اگر آپ کیا کریں گے, ایویلویشن کریں گے مینیجرز کی بھی. تیسرا پوائنٹ ہے مینجمنٹ ڈیولپمنٹ. دیکھیں, مینجمنٹ ڈیولپمنٹ تبھی ہو سکتی ہے جب آپ ایک روم چھوڑیں امپرومنٹ کا, یعنی ہر وقت امپرومنٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے, ہر وقت ٹریننگز دیتے رہیں امپلائیز کو, ان کو انکریج کرتے رہیں. ٹھیک ہے, تبھی تو آپ کو ایک پرفیکشن مل سکتی ہے. جب آپ مسلسل دیکھیں جیسے جیسے نیولی ٹرینڈز آتے رہتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ اپنے ٹیچرز اپنے امپلائیز کو ٹرین کرتے رہیں تاکہ اس طرح سے آپ کے کمپنی میں, آپ کے اسکول میں امپرومنٹس آتی جائیں. ٹھیک ہے, اس کو ہم کہتے ہیں مینجمنٹ ڈیولپمنٹ. اس طرح سے آپ کی کیا ہوگی, ڈیولپمنٹ ہوتی رہے گی. آگے بڑھتے ہیں. اب ہے ڈائریکٹنگ پرنسپل. دیکھیں, پہلے اس کا پوائنٹ ہے ہارمونی آف آبجیکٹیو. ٹھیک ہے, آرگنائزیشن کا جو آبجیکٹیو ہے نا, اس کمپنی یا جو اسکول میں کام کرنے والے ہر بندے کا یہ پرسنل آبجیکٹیو ہونا چاہیے, یہ پرسنل گول ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, یعنی وہ اسے انتہائی لویلٹی فیتھ کے ساتھ پرفارم کر رہا ہو. آگے ہے مینیجرز ایگزامپل. دیکھیں, مینیجر اس طرح سے کام کرے کہ دوسروں کے لیے مثال چھوڑ جائے. ٹھیک ہے, ہی مسٹ سیٹ این ایگزامپل ٹو فالو فار ادرس. اگلا پوائنٹ ہے مینیجرس موٹیویشن. ٹھیک ہے, ایک موٹیویشن ہوتی ہے جب آپ فائنینشیل بینیفٹس دیتے ہیں, ایکسٹرا بونسز دے رہے ہیں, اور ایک موٹیویشن ہوتی ہے جو سائیکالوجیکل ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اس کو سائیکالوجیکل انسینٹیوز کہتے ہیں. یعنی آپ 10 لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کے اگر کسی ایک بندے کی, کسی ایک امپلائی کی تعریف کر لیں گے تو وہ اس ایک بونس سے بڑھ کر ہوگا اس کے لیے. اب دیکھیے گا کل ہی اس کے اندر کتنی موٹیویشن مزید پیدا ہو جائے گی اپنا گول اور اپنا آبجیکٹیو اچیو کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, فائنینشیل موٹیویشنس تو بہت زیادہ ضروری ہیں, اپنی اہمیت کی حامل رکھتی ہیں, لیکن جو سائیکالوجیکل انسینٹیوز ہیں وہ بھی بہت زیادہ اہم ہیں. ٹھیک ہے, آگے بڑھتے ہیں. کنٹرولنگ پرنسپل. کنٹرولنگ پرنسپل میں 2 چیزیں آتی ہیں. ایک اسٹینڈرڈز آ گئے. ٹھیک ہے, اسٹینڈرڈز آپ نے ہر ایکٹیویٹی کے لیے سیٹ کرنے ہیں. جیسے میں نے آپ کو لاسٹ ویڈیو میں بتایا تھا کہ ایک کلاس روم ہے تو ٹیچر نے کلاس روم کے لیے بھی رول سیٹ کرنے ہیں کہ ڈسپلن کیسے مینٹین ہوگا, بچے مجھ سے کب اور کس وقت سوالات پوچھیں گے. یعنی کمپنی میں ہونے والی ہر ایک ایکٹیویٹی کے لیے رول سیٹ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اور وہ رول ایکسیپٹیبل ہو, یعنی کہ صرف تھوپ نہ دیا جائے بلکہ سب امپلائیز کی ولنگنیس کو, ان کی مرضی کو مد نظر رکھ کر بنایا جائے. پریسائز ہونا چاہیے, چھوٹا ہو, اتنے بڑی باتیں نہ لکھی ہوں, کلیئر ہو, سب کو سمجھ میں آ جائے, ایزی لینگویج میں ہو, ڈیفائنڈ ہو, ہر چیز اس میں بیان ہو کہ مزید کسی کو سوال پوچھنے کی ضرورت ہی نہ پڑے. دوسرا ہے میجرمنٹ آف پرفارمنس. دیکھیں, آپ کے اسٹینڈرڈ جو آپ نے بنائے ہیں نا, یوز لیس ہیں. کس صورت میں؟ اس صورت میں جب آپ اپنے اسٹینڈرڈس کے اگینسٹ لوگوں کی پرفارمنس کو میجر ہی نہیں کر رہے. آپ یہ دیکھ ہی نہیں رہے کہ آپ کے اسٹینڈرڈس جو آپ نے بنائے ہیں کوئی اس کو فالو کر بھی رہا ہے یا نہیں, اس کو کتنے لوگ اوبے کر رہے ہیں اور صحیح کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے, تو وہ اسٹینڈرڈس تو یوز لیس ہو گئے نا آپ کے. ٹھیک ہے, آگے بڑھتے ہیں. اب ہے پرنسپلز آف کریکٹیو ایکشن. دیکھیں, جہاں جہاں آپ سمجھ رہے ہیں پرفارمنس آپ کے اسٹینڈرڈ کو میٹ نہیں کر رہی آپ امپلائیز کی طرف سے, ٹھیک ہے, تو آپ نے وہاں کریکٹیو ایکشنس لینے ہیں. ٹھیک ہے, ادروائز ہیومن اور دوسرے ریسورسز کا صرف ویسٹیج ہے, نتھنگ ایلس. آگے سمجھ میں.
تو میں نے آپ کو بہت ہی سمپل طریقے سے، بہت ہی جو ہے نا وہ آسان لینگویج اور الفاظ میں آپ کو میں نے اسکول مینجمنٹ کی پرنسپل سمجھائی ہے، ٹھیک ہے. یہ ویڈیو دیکھ لیجئے، کانسیپٹ کلیئر کر لیجئے. اس کے بعد اب آپ بک سے پڑھیں گے نا، ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو بہت آسان ہی سے سمجھ میں آ جائے گا. ٹھیک ہے، آپ نے ہیڈنگ ساری مجھ سے سمجھ نہیں، اب آپ بک سے پڑھ لیجئے. امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ملتی ہوں ایک نئی ویڈیو ایک نئے لیکچر کے ساتھ. اللہ حافظ.